السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. یہ جو آپ خبر مبارک دیکھ رہے ہیں یہ خبر ہے جناب طاہر ابن امام محمد باقر علیہ السلام کی، اور دوسری طرف جو آپ یہ خبر مطہر دیکھ رہے ہیں یہ خبر ہے جناب عبداللہ ابن جابر انصاری علیہ رحمہ کی۔ یہ کتنا خوبصورت نظارہ ہے، یہ نظارہ شہر مدائن عراق میں ہے۔ دعا کرتے ہیں معبود بحق امام محمد باقر علیہ السلام یہ خوبصورت نظارہ ہمیں اپنی آنکھوں سے دیکھنا نصیب ہو۔